أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم فقهنا في الدين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب زدني علما. اللهم إنا أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم آت نفسي تقواها زكها أنت خير من زكاها وأنت وليها ومولاها. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. آئیں بنیادی تجوید سیکھیں آسان طریقے سے. سبق نمبر 9 ہے آج ہمارا. آج کے سبق میں ہم کیا پڑھیں گے؟ آج کے سبق میں ہم نے مدات پڑھنی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو، اطمینان اور سکون کے ساتھ. قرآن کریم سورۃ الفاتحہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمین.
रिवीजन हमारी हरूफ मद्दा हमने पीछे तारीफ में देखे थे। हरूफ मद्दा, अलिफ मद्दा, अलिफ खाली हो और उससे पीछे जबर हो तो उसको अलिफ मद्दा कहते हैं। स्क्रीन पे आपके सामने बा जबर बा, ता जबर ता, मीम जबर मा और फा जबर फा, होंठों से फा जबर फा होंठों से अदा होने वाले हरूफ में से है बा, मीम और फा। सिंपल जबर को हम ज्यादा लंबा नहीं करेंगे, बा जबर बा, ता इस तरह नहीं पढ़ेंगे, बा जबर बा, ता जबर ता, मीम जबर मा, फा जबर फा। ना ही इसको हम झटका देंगे, बा ता फा, इस तरह भी नहीं करेंगे। तो अब मद्दा कैसे होगी ये अलिफ खाली है और उसके पीछे बा, बा के ऊपर जबर है। तो ये जो जबर वाले हरूफ हमने पढ़े हैं इनके आगे अगर अलिफ लगा दिया जाए तो ये मद्दात के साथ बन जाएंगे। बा जबर अलिफ बा, मद को हम 2 हरकत खींचते हैं एक अलिफ के बराबर। ता जबर ता, मीम जबर मा, फा जबर फा, बा ता मा फा, इतना खींचेंगे इसको, बहुत ज्यादा लंबा नहीं करना, बा इस तरह नहीं करना, ये बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। 2 हरकत से ज्यादा हमने नहीं खींचना, यानी 2 हरकत कह लें या एक अलिफ के बराबर कह लें। इसी तरह वाव मद है, पेश वाला हर्फ हो और उसके आगे वाव साकिन हो, जज्म वाली वाव। ठीक है, पीछे हमने ये ज़हन में रखना है आपने कि अलिफ खाली वाला अलिफ है, उसके ऊपर जज्म नहीं है, अगर उसके ऊपर जज्म आएगी तो वो तो हमजा बन जाएगा। तो अलिफ जब खाली होता है तभी अलिफ होता है, जब उसके ऊपर हरकत आ जाती है या अलामत लग जाती है तो वो हमजा कहलाता है। तो ये जो वाव है वाव साकिन होगी, वाव जज्म वाली है और उससे पीछे पेश है। तो सिंपल पेश के साथ हम कितना लंबा करेंगे हरूफ को और फिर मद के साथ कैसे कर पढ़ेंगे। बापेश बू, तापेश तू, मीपेश मु, फापेश बू, बू तू मु पू। अब बा पेश वाओ, बू तो मो पू, बस इतना ही कहेंगे इनको 2 हरकत। जाए मद्दा, या साकिन से पहले अगर जेर हो तो इसको याय मद्दा कहते हैं, या मद्दा कह लें या याय मद्दा कह लें। सिंपल जेर हो तो कितना खींच के अदा करेंगे और मद के साथ यानी साकिन या के साथ जेर है तो कितना खींचेंगे। बाजर बी, ताजर ती, मीमजर मी, फाजर ती, बी टी मी टी। बाजेर या बी, ताजेर या, ताजेर या ती, मीमजेर या मी, फाजेर या ती। तो इनको भी 2 हरकत ही खींचेंगे, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। इनको मद्दे असली भी बोलते हैं और मद्दे असली के मिकदार मद करने की 2 हरकत या एक अलिफ के बराबर है। अब है लीन का कायदा। हरूफ लीन, हरूफ लीन में सबसे पहले है वाव, वाव लीन। वाव से पहले अगर जबर हो तो उसको वाव लीन कहते हैं। वाव से पहले जबर, पहले हमने पेश देखी है मद्दात में, अब जबर है, वाव साकिन से पहले जबर होगी, वाव साकिन है यहाँ पर भी देखें, वाव साकिन है और उससे पहले जबर है। तो इसको कैसे पढ़ेंगे, बा जबर वाओ, बाऊ, ताऊ, माऊ। इसको भी हमने 2 हरकत जितना ही गोल करना है और नरमी से, लीन का मतलब होता है नर्म, नर्म, नरमी से अदा होने वाले हरूफ। बाऊ, ताऊ, माऊ, तो बाओ ताओ माओ इस तरह नहीं पढ़ना, ये इसका अदायगी ठीक नहीं होती है। आमतौर पर हम ऐसे ही पढ़ जाते हैं ना, बाओ ताओ ताओ करके, इस तरह नहीं। बाऊ, ताऊ, माऊ।
या लीन, या साकिन से पहले जबर है। लीन में दोनों जो हरूफ हैं साकिन, उनसे पहले जबर ही होगी। ठीक है, ये याद रखना अब। बा जबर या, बई, तई, मई, बई, तई, मई। ठीक है, या साकिन से पहले जबर, इसको याए लीन कहेंगे। तो लीन के दो ही हरूफ हैं, मद के तीन थे, अलिफ मद, वाव मद, या मद, और लीन के दो हैं, वाव लीन, याए लीन। तो इन लीन के हरूफ में साकिन हरूफ से पहले जबर आएगी। अच्छा, दीगर मद्दात के जो कवायद हैं वो हम देखते हैं। पहली किस्म की मद है हरूफ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद। अब देखें, अभी हमने हरूफ मद्दा पढ़े हैं, अलिफ मद, वाव मद, या मद। ये याद रखना है आपने कि हरूफ मद्दा कौन से हैं, वही मद्दे असली जो अभी हमने पढ़ी हैं। वो हों या खड़ी हरकत हो, खड़ी जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश, जो कुछ भी हो इनमें से। हरूफ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद हमजा उसी लफ्ज में मौजूद हो, यानी हरूफ मद्दा के जो बाद हमजा जो है उसी लफ्ज के अंदर मौजूद हो, तो हरूफ मद्दा या खड़ी हरकत को दो अलिफ के बराबर खींचना या लंबा करना जरूरी है। हरूफ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद हमजा उसी लफ्ज में मौजूद हो। ठीक है, इसको मद्दे मुत्तसिल वाजिब कहते हैं। नाम अगर याद नहीं भी होगा तो कोई मसला नहीं है, सिर्फ आपने पहचान याद रखनी है। मद्दे मुत्तसिल वाजिब, हरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमा में आएगा। मिसालें देखेंगे फिर आपको समझ आ जाएगी। तो इसको हमने कितना खींचना है, दो अलिफ के बराबर, यानी चार हरकत। मद्दे असली को हमने दो हरकत खींचा था, अब इस मद को हमने चार हरकत यानी दो अलिफ के बराबर खींचना है। ये आपके सामने है। इसको हम आम अपनी जुबान में बड़ी मद भी कहते हैं। ठीक है, वैसे ही इसको मद्दे वाजिब, नाम इसका मद्दे वाजिब, मुत्तसिल मद्दे वाजिब है, लेकिन वो वैसे ही हम जब सीखते हैं तब कहते हैं छोटी मद, बड़ी मद। तो ये है जो हरफे मद क्या है, जा, अलिफ के ऊपर बड़ी मद भी है, जो मैं बड़ी मद इसलिए कि आप पहचान जाए। अब ये देखें, जा एक लफ्ज है, एक कलिमा है, बामानी लफ्ज है। तो इसको अब हम देखेंगे, हमजा उसी के अंदर मौजूद है, यानी जा आ के साथ एक लफ्ज मुकम्मल है, तो ये जुड़ा हुआ है। हमजा समझे कि उस लफ्ज लफ्ज का हिस्सा है। तो अब यहाँ जा की जो मद है उसको हम इस हमजा की वजह से चार हरकत खींच के अदा करते हैं। जा, और अगर साकिन करेंगे हमजा को तो जा, जी, अ, असू, अ, वस, वस, इमाति, हनी, अन, मरी, अन, लियसू, ठीक है, ये मद चार हरकत खींच के अदा की जाएगी। इसको याद रखना आपने। हरफे मद के बाद हमजा उसी लफ्ज के अंदर ही आ रहा है, अगले लफ्ज में नहीं है। वो अगली वाली मद हम पढ़ेंगे। तो इसको मद्दे वाजिब मुत्तसिल वाजिब या मद्दे वाजिब मुत्तसिल कहते हैं। यानी मुत्तसिल का मतलब है कि जुड़ी हुई है, यानी हमजा उसी के साथ, हरफे मद के साथ ही मौजूद है। इसकी मिसाल सूरह कुरैश में है, आप पढ़ चुके हैं सूरह कुरैश, बार बार सुना भी चुके हैं माशाल्लाह से। आप में से कौन पढ़ेगा, हैंड रेज कीजिए। है किसी को शौक पढ़ने का? हो इंटरेस्ट? जी, नजमा अजीज। जी।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. सब माशाल्लाह। तो यहाँ पर रिहलत शिताई वस्सैफ, तो ताई में हमजा तशिताई का हिस्सा है, तो उसके साथ ही मुत्तसिल है हरफ मद के, इसलिए ये मद्दे वाजिब मुत्तसिल है। इसको 4 हरकत खींच के अदा करेंगे। और इसी सूरा में आपके लिए लीन का कायदा भी मौजूद है, ठीक है, और मद का कायदा यानी मद असली का कायदा जो अभी हमने पढ़ा है वो भी मौजूद है। या मद भी है, वाव मद भी है, अलिफ मद भी है, सारी मद्दात मौजूद हैं, और मद्दे मुत्तसिल वाजिब भी मौजूद है, लीन भी मौजूद है, ठीक है। तो ये सारी चीजों पे गौर करनी है आपने इसको पढ़ते वक्त। जी अगली आगे ये अल्लज़ी, ये वाले इस पे गौर करनी है। आगे अपना जो पढ़ूंगी बताऊंगी अगली बात क्या है, कौन सी है, तो उसमें ये वाली मिसाल आएगी। यहाँ पर देखिए अल्लज़ी में, अल्लज़ी एक लफ्ज है, लेकिन अतआमा दूसरा लफ्ज है, तो दूसरे लफ्ज के शुरू में हमजा आ रहा है। ये उसी लफ्ज पहले वाले लफ्ज के अंदर हमजा नहीं है, इसलिए ये दूसरी मद है, ये मद वाजिब मुत्तसिल नहीं होगी। जैसे रिहलत शिताई वाली मद थी, ये वाली उस तरह मद नहीं है, ये भी मद है। अभी हम देखते हैं इसकी दूसरी किस्म है हरूफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे लफ्ज में मौजूद हो तो वहां मद करना ना करना दोनों तरह जायज है। मद की सूरत में 2 अलिफ के बराबर यानी 2 अलिफ ही फेंकेंगे, इसको भी 4 हरकत जितना, ठीक है। हरफ मद्दा अब जो हमजा है वो हरफ मद्दा के बाद अगले लफ्ज में आ रहा है, दूसरे लफ्ज में। तो यहाँ देखें, इन्ना अंजलनाहु, तो इन्ना हरफ मद है, उसके बाद अनजलना दूसरा लफ्ज है, तो अनजलना के शुरू में हमजा आ रहा है। ये जो अलिफ आपको नजर आ रहा है जिसके ऊपर जबर है, ये अलिफ है नहीं है, ये हमजा है। हमजा बिशक्ल अलिफ, यानी शक्ल इसकी अलिफ जैसी है लेकिन है ये हमजा, क्योंकि इसके ऊपर जबर है। तो इसको 4 हरकत खींच के अदा करेंगे। वतूबू इलल्लाह, तू बू, बू पे भी ये भी हरफ मद है, और इला अगला लफ्ज है, दूसरे कलमे में हमजा आ रहा है, इसलिए इसको भी, इसको कहते हैं मद्दे जायज मुनफसिल। मद्दे जायज मुनफसिल यानी फासले से, मुराद क्या है कि हरफ मद के बाद फासले से हमजा आ रहा है, इसलिए इसको मद्दे जायज मुनफसिल कहते हैं। फी अय्यि सूरतिन, फी अय्यि सूरतिन, यहाँ पर भी फी हरफ मद अलहदा है और अय्यि का हमजा अगले लफ्ज में यानी अय्यि अलहदा लफ्ज है, तो इसलिए ये भी मद्दे जायज है मुनफसिल। इन्ना अअतयनाक, और आप वहीना दोनों दो अलहदा अलहदा लफ्ज हैं, दो अलहदा अलहदा कलमे हैं, बामानी अल्फाज हैं। हुवल्लज़ी हुवल्लज़ी अंज़ला, तो हुवल्लज़ी अलहदा कलमा है, अंज़ला अलहदा लफ्ज है, तो ये भी मद्दे जायज मुनफसिल। तो ये वाली मिसाल जो सूरह कुरैश में भी पहले हमने देखी है, अल्लज़ी अतआमहुम वाली, ये मद्दे जायज है। रिहलत शिताई मद्दे वाजिब मुत्तसिल, और अल्लज़ी अतआमा में
मद्दे जायज मुनफसिला, रिहलत शिताई में वाजिब है मद्दे वाजिब मुत्तसिल, और अल्लज़ी में मद्दे जायज मुनफसिल। अब ये कौन सी मद है? सूरह अन्नास है, ये वाली जो मद है इसको हम अभी आगे पढ़। सूरह कौन पढ़ेगा? जी मेरी पढ़ते हैं आवाज आ रही है? रुकैया। रुकैया, यस मैम। जी रुकैया सिस्टर पढ़े। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वस्वासिल मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। जी शाबाश, वेरी गुड। अभी देखते हैं इसको आगे। ये तीसरी किस्म की मद है। हरूफे मद्दा और हरूफे लीन के बाद जब भी जज्म लगाकर वक्फ किया जाए तो एक अलिफ, दो अलिफ या तीन अलिफ की मिकदार के बराबर मद करके वक्फ किया जाता है। ये जो अभी आपने सूरह अन्नास पढ़ी है उसमें हमने मिसाल देखी है, मिसालें। चले यहाँ हरूफ के साथ देखते हैं। हरूफ मद्दा के बाद वक्फ करना है हमने। हरूफ मद्दा क्या है? इसमें अल आलमीना, मी या मद है तो आगे नून मुतहर्रिक है यानी जबर के साथ है, इसको हमने साकिन करना है। इस नून को जब हम साकिन करेंगे तो पढ़ेंगे अल आलमीन। वैसे तो हम पढ़ते हैं अल आलमीन दो हरकत जितना, लेकिन यहाँ पर जब वक्त करेंगे तो फिर हम इसको खींच के वक्त करेंगे अल आलमीन। ठीक है, इसको ज्यादा खींच के वक्त किया जाएगा। इसको कहते हैं मद्दे आरिज वक्फी, यानी आरजी तौर पर वक्फ की सूरत में मद लगाई जा वक्फ किया जा रहा है आरजी तौर पर, जिस पर ये मद लगाई जा रही है। तो मद्दे आरिज वक्फी इसका नाम है। नाम याद नहीं भी रहेगा तो नो प्रॉब्लम। अर्रहीमी अर्रहीम, अल-गफूरुल वदूद, अल-गफूरुल वदूद, मलिकिन नास, मलिकिन नासी, मलिकिन नास। ठीक है, तो खूब खूब खींच के इसको अदा करेंगे, 2, 3 और 4 अलिफ के बराबर। हरूफे लीन भी इसी तरह है। हरूफे लीन पर भी जब वक्फ करेंगे तो उसको भी खींच के अदा करेंगे। इसको मद्दे आरिज ली बोलते हैं। हाजल बैती, तो बई पे 2 हरकत जितना ही हम इसको नरमी से अदा करते हैं बैती, लेकिन जब हम इसको वक्फ करेंगे तो हाजल बैत, मिन खौफिन, मिन खौफ, मिन खौफ, खींच के वक्त करेंगे। मद्दे आरिज लीन कहलाएगी ये देखिए आ गई सूरह नास। ये आपके सामने जो अभी आपने पढ़ी सिस्टर ने। कुल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास,
الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنة والناس. اس طرح اس کو خوب لمبا کر کے وقف کرتے ہیں. اگر آپ قاری حضرات کی تلاوت سنیں تو وہ اس سے بھی زیادہ کھینچ کے ادا کرتے ہیں، 8 حرکت کے برابر یعنی 4 الف کے برابر. اسی طرح سے جو لین ہے اس کو بھی آپ نے اتنا ہی کھینچ کے ادا کرنا ہے. 4 سے 6 کر لیں یا 8 کر لیں. تو سورہ قریش بھی آپ پڑھ چکے ہیں. اس میں قریش پہ وسویت البیت اور خوف پہ جو ہے وہ مد عارض لین ہو رہی ہے. چوتھی قسم کی مد حروف مدہ یا کھڑی حرکات کے بعد جزم یا شد آ جائے تو حروف مدہ یا کھڑی حرکات کو 3 الف کے برابر لمبا کر کے ادا کریں گے. یعنی اب حروف مدہ یا کھڑی حرکات کے بعد کیا آ رہا ہے؟ جزم آ رہی ہے یا تشدید آ رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ عام طور پر حروف مقطعات میں آتی ہے، تشدید کے ساتھ جو مد آتی ہے اس میں بھی ہم دیکھیں گے آگے. جی، حروف مدہ یا کھڑی حرکات کے بعد جو تشدید آئے تو اس کو کیسے پڑھنا ہے؟ میں وقت کے ساتھ پڑھ رہی ہوں، اس لیے لین پہ بھی مد کریں گے. اس کو مد عارض وقفی ابھی ہم نے پڑھا ہے. اور وہ لین حرف مدہ ہے وہ، اور لام کے اوپر جو ہے نا وہ تشدید آ رہی ہے، یعنی حرف مدہ کے بعد تشدید ہے. اس کو مد لازم بولتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کا نام ہے مد لازم. لیحاجوکم بظالمین کافة دابات. تشدید بھی آپ نے اچھے سے ادا کرنی ہے، یہ نہ ہو کہ مد ادا کرتے ہوئے آپ تشدید کو چھوڑ دیں. اس کو بھی اس پہ گرپ رکھ کے اس کو ادا کرنا ہے. شاء اللہ صافات ولا تتبعان. اب سورہ حاقہ، اس میں آپ کی اچھی پریکٹس ہوگی. حرف مدہ کے بعد تشدید ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحاقہ ما الحاقہ وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. تو یہ حاقہ جتنی دفعہ آیا ہے یہاں پر مد لازم ہے، حرف مد کے بعد تشدید آ رہی ہے. حرف مد کے بعد یا کھڑی حرکات کے بعد جب جزم آ جائے تو یہ ایک ہی لفظ ہے. آنا یہ ایک ہی مثال ہے. ٹھیک ہے، قرآن پاک میں حرف مد کے بعد جزم ہے، اس چیز کا خیال کرنا. ٹھیک ہے، اب آگے پڑھتے ہیں. مدات کا چیپٹر ہمارا الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا. اب کلکلا والے حروف ہم پڑھیں گے. کلکلا کے لغوی معنی ہے حرکت دینا، ہلانا. تجوید کے لحاظ سے کسی حرف پر وقف یا جزم کی صورت میں آواز کو جنبش دینا یعنی ہلانا، حرکت دینا، اس کو کلکلا بولتے ہیں. کلکلا کے حروف جو ہیں وہ 5 ہیں: قاف، قا، با، جیم، دال. اس سے لفظ بنتا ہے کتبن جد. ٹھیک ہے، کتبن جد یاد رکھنے کے لیے تاکہ یہ جو حرف ہیں وہ سکپ نہ ہو کوئی بیچ میں سے،
تو قطب جب لفظ بنایا جاتا ہے جس سے آسانی سے یاد رہ جاتے ہیں یہ حروف۔ جی جب ان پر جزم یعنی سکون ہو تب ان پر قلقلہ ہوگا، اور جب ان پر وقف کیا جائے تب بھی، یعنی متحرک ہیں لیکن وقف کر رہے ہیں ہم، اور وقف کی صورت میں ظاہر ہے ہم نے ان کو سکون دینا ہے، جزم آ جائے گی آخری اس حرف پر، تو تب بھی اس پر قلقلہ ہوگا۔ یا پھر لفظ کے درمیان جب جزم کی جاتی ہے، یعنی لفظ کے درمیان میں یہ جزم کے ساتھ حروف آئیں یا ہم جزم کریں لگائیں تب بھی ان پر قلقلہ ہوگا، یعنی جزم کی صورت میں یہ حروف قلقلہ ہوں گے، ان پر قلقلہ ہوگا، اگر متحرک ہوں گے پھر نہیں ہوگا۔ لیکن آپ کے سامنے ہیں مثالیں، قاف، اقرا، اب اس کو اقرا نہیں پڑھیں گے، قاف کو پکڑ کے نہیں رکھیں گے، مخرج پہ رکھ کے چھوڑ دیں گے، اقرا، اور قاف کو پر بھی رکھنا ہے ہم نے، باریک بھی نہیں ہونا چاہیے اور قلقلہ بھی نہیں ہونا چاہیے، را بھی آگے پر ہے تو اس لیے را بھی پر پڑا جائے گا اور قاف بھی۔ اقرا، رزقنا، رزقنا، اس کو رزقنا نہیں، رزقنا، یقطعون، یقطعون، فرقنا، تو اس طرح قاف کے مخرج پہ زبان کو لگا کے چھوڑ دینا، پھر اس کو ٹکا کے نہیں رکھنا، چھوڑ دینا، جب آپ چھوڑیں گے تو آواز باؤنس ہو کے آئے گی۔ دوسرا حرف تھا تو، تو کی جب اس کو اس پہ جزم ہوگی، جب ساکنت پڑھیں گے تو پھر کس طرح پڑھیں گے، شاپورا، شاپورا، شاپورا نہیں پڑھیں گے، آتوہارو، آتوہارو، خیطوبہ، خیطوباتی، باتونو، تو کو پر بھی رکھیں گے اور قلقلہ بھی کریں گے، یعنی ہلائیں گے بھی آواز کو۔ اس کے بعد ہے با، با حرف قلقلہ میں، حروف قلقلہ میں سے ہے، تو اس کو بھی پڑھتے ہوئے قابلو، قبلو نہیں، قابلو، اب سواری، دیکھیں دو آوازیں ہیں، اب سواری اور اب سواری دونوں میں فرق ہے، اب سواری قلقلے کے ساتھ ہے، یبصرون، سبحانہ، سبحانہ، تو با کو ہم نے مخرج پہ رکھ کے ہونٹوں کو مخرج پہ لے کر آئے اور پھر چھوڑ دیا، سبحانہ، سب نہیں کیا، پکڑ کے نہیں رکھا، سبحانہ نہیں کیا، سبحانہ۔ جیم، یجعلون، یجعلون نہیں، یجعلون پلٹ کی آواز آئے گی، تجری، العجل، العجل، اجرہم، دال پہ قلقلہ، عدلو، عدلو نہیں، عدلو، عدلو، ادخلو، ادخلو، ادعو لنا، ایدناہ، ایدناہ، تو دال کی آواز پلٹ کی پریکٹس اب یہاں دیکھیں سورہ علق میں بہترین پریکٹس ہے، کون پڑھے گا؟ آپ سسٹر نجمہ کا ہینڈ ریز ہے، پڑھنا چاہے گا کوئی؟ میں پڑھوں؟ جی رقیہ، چلے پڑھیں، آپ ہی پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم،
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. برابر. یہ یہاں پر آپ نے تھا کلا ان الانسان لیطغی، جی لا کو آپ نے بھی پڑھ دیا. باقی ماشاءاللہ آپ نے کلکلا اچھا کیا، آپ نے خوبصورتی کے ساتھ کلکلا کیا. چلے آگے کوئی اور پڑھے، اور کون پڑھے گا؟ یس میم. میم چلیں اسما، جی چلیں پڑھیں اسما. یہ آگے والا آیت نمبر 9 سے، شروع سے پڑھنا ہے. آیت نمبر 9 سے آپ پڑھیں. سورہ الف ہے نا، آیت نمبر 9 سے. آیت نمبر 9. جی میم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارأیت الذی ینہا عبدا اذا صلی. ارأیت ان کان علی الہدی او امر بالتقوی. ارأیت ان کذب وتولی. الم یعلم بان اللہ یری. کلا لئن لم ینتہ لنسفعا بالناصیہ ناصیۃ کاذبۃ خاطئہ. فلیدع نادیہ. سندع الزبانیہ. کلا لا تطع واسجد واقترب. صدق اللہ العظیم. میم موبائل سے پڑھ رہی تھی نا، قرآن پاک سے نہیں پڑھ رہی تھی، نظر نہیں آ رہا تھا. ینہا میں آپ نے نون پہ کلکلا کر دیا، باقی آپ نے کلکلا والے حروف پہ اچھا کلکلا کیا ہے. چلیں ایک دفعہ میں پڑھ دیتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
جب لفظ کے اینڈ پہ وقف کیا جاتا ہے، آخر پہ وقف کیا جاتا ہے، تو اس وقت ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ ابھی ویسے ہم نے سورہ جو پڑھی ہے اس میں بھی پڑھ لیا، لیکن پھر بھی علیحدہ سے ہم لفظ پڑھتے ہیں۔ فسقن ہے یا فسق ہے، تو اس کو جب ہم وقف کریں گے اس پہ تو کیسے پڑھیں گے؟ فسق، فسق، الحق، شحیق، سوری مجھے جی، اختلاق، تو ق کو ہم نے چھوڑنا ہے مخرج پہ رکھ کے۔ محیط، لوط، قنوط، باسط، با پہ جب وقف کریں گے تو عذاب، نصیب، کاتب، اولو الالباب، ازواج، حرج، مخرج، موج، تو ج پہ وقف کریں گے تو کلکلا ہوگا۔ عبد، عبد، یہاں دیکھیں اب با بھی کلکلے والا حرف ہے اور ساکن ہے، اور دال کو ہم خود ساکن کریں گے وقف کی صورت میں، تو دونوں ہی کلکلا والے حروف آ جائیں گے۔ عبد، مولود، حمید، ولد۔ جی سورہ فلق ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ تو قاف، با اور دال اس سورہ میں حروف کلکلا ہے جن پر ہم نے وقف کرتے ہوئے کلکلا کیا ہے۔ الحمدللہ۔ تو یہ ہماری آج کی مدات حروف لین اور حروف قلقلہ قطب جد یہ کمپلیٹ کر لیا ہم نے الحمدللہ۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ اللهم ارزقني التفكر والتدبر بما يتلوه لساني من كتابك والفهم له والمعرفة بمعانيه والنظر في عجائب والعمل بذلك ما بقيت إنك على كل شيء قدير۔ اللهم أنس وحشتي في قبري وارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة۔ اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين۔ رب اغفر وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك۔ اذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاعك شفاء لا يغادر سقما۔ أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفنا۔ اللهم اشف قلبنا واشف سقمنا۔ اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله۔
اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدلهم دارا خيرا من دارهم واهلا خيرا من اهلهم وزوجا خيرا من زوجهم. نار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد آمين ثم آمين يا رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی سسٹر رکنا. سوری سسٹر ریکارڈنگ آف نہیں ہو رہی پتہ نہیں کیوں. مجھے میری طرف سے تو میرے خیال سے نہیں ہوگی. مجھے پتہ بھی نہیں ہے ویسے ریکارڈنگ آف.